अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हज़रात गिरामी, मुशरिकीन मक्का ने जो 3 सवाल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे, उनमें एक सवाल असहाबे काफ के बारे में था, दूसरा सवाल जो था वो सिकंदर ज़ुल्करनैन के बारे में था, और तीसरा सवाल रूह के बारे में। तो ये 3 सवाल थे। अब लोहे की दीवार के उन्वान से सीरतुन नबी कदम ब कदम में जनाब अब्दुल्ला फ़रानी फरमाते हैं कि उनके बदन, खाल, बाल, गरज हर चीज़ बिल्कुल सही सलामत थी, यानी जैसे सोते वक़्त थे बिल्कुल वैसे ही थे, किसी किस्म की कोई तब्दीली वाक़या नहीं हुई थी। ये वो असहाबे काफ के बारे में कहते हैं। और आपस में कहने लगे, क्यों भाई, भला हम कितनी देर तक सोते रहे? एक ने जवाब दिया, 1 दिन या इससे भी कम। ये बात उसने इसलिए कही थी कि वो सुबह के वक़्त सोए थे और जब जागे तो शाम का वक़्त था, इसलिए उन्होंने यही ख्याल किया कि वो 1 दिन या इससे कम सोएंगे। फिर एक ने ये कहकर बात ख़त्म कर दी, उसका दुरुस्त इल्म तो सिर्फ़ अल्लाह ताला को ही है। अब उन्हें शदीद भूख प्यास का एहसास हुआ। उन्होंने सोचा बाज़ार से खाना मंगवाना चाहिए। पैसे उनके पास थे, उनमें से कुछ वो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर चुके थे, कुछ उनके पास बाकी थे। एक ने कहा, हम में से कोई पैसे लेकर बाज़ार चला जाए और खाने की कोई पाकीज़ा और उम्दा चीज़ ले आए, और जाते हुए और आते हुए इस बात का ख्याल रखे कि कहीं लोगों की नज़र इस पर ना पड़ जाए। सौदा खरीदते वक्त भी होशियारी से काम ले, किसी की नज़रों में ना आए। अगर उन्हें हमारे बारे में मालूम हो गया तो वो हमारी खैर नहीं है। दकियानूस के आदमी अभी तक हमें तलाश करते फिर रहे होंगे। चुनांचे उनमें से एक गार से बाहर निकला, उसे सारा नक्शा ही बदला हुआ नजर आया। अब उसे क्या मालूम था कि वो 309 साल तक सोते रहे हैं। उसने देखा कोई चीज़ अपने पहले हाल पर नहीं थी। शहर में कोई भी उसे जानना पहचाना नजर ना आया। ये हैरान था, परेशान था और डरे डरे अंदाज में आगे बढ़ रहा था। उसका दिमाग चकरा रहा था, सोच रहा था, कल शाम तो हम इस शहर को छोड़कर गए हैं और फिर ये अचानक क्या हो गया। जब ज़्यादा परेशान हुआ तो उसने अपने दिल में फ़ैसला किया, मुझे जल्द से जल्द सौदा लेकर अपने साथियों के पास वापस चले जाना चाहिए। आखिर वो एक दुकान पर पहुंचा, दुकानदार को पैसे दिए और खाने पीने का सामान तलब किया। दुकानदार उस सिक्के को देखकर हैरतज़दा रह गया। उसने वो सिक्का साथ वाले दुकानदार को दिखाया और बोला, भाई ज़रा देखना, ये सिक्का किस ज़माने का है। उसने दूसरे को दिया। इस तरह सिक्का कई हाथों में घूम गया। कई आदमी वहाँ जमा हो गए। आखिर उन्होंने उससे पूछा, तुम ये सिक्का कहाँ से लाए? तुम इस मुल्क के रहने वाले हो? जवाब में उसने कहा, मैं तो इसी शहर का रहने वाला हूँ। कल शाम ही को तो मैं यहाँ से गया हूँ। यहाँ का बादशाह दकियानूस है। वो सब की बात सुनकर हंस पड़े। वो सब उसकी बात सुनकर हंस पड़े और बोले, ये तो कोई पागल है, इसे पकड़कर बादशाह के पास ले चलो। आखिर उसे बादशाह के सामने पेश किया गया। वहाँ उसे सवालात हुए। उसने तमाम हाल कह सुनाया। बादशाह और सब लोग उसकी कहानी सुनकर हैरतज़दा रह गए। आखिर उन्होंने कहा, अच्छा ठीक है, तुम हमें अपने साथियों के पास ले चलो, वो गार हमें भी दिखाओ। चुनांचे सब लोग उसके साथ गार की तरफ रवाना हुए। उन नौजवानों से मिले और उन्हें बताया कि दकियानूस की बादशाहत ख़त्म हुए 3 सदियाँ बीत चुकी हैं और अब यहाँ अल्लाह के नेक बंदों की हुकूमत है। बहरहाल इन नौजवानों ने अपनी बकिया ज़िंदगी इसी गार में गुजारी और वहीं वफात पाई। बाद में लोगों ने उनके आज़ाद के तौर पर पहाड़ की बुलंदी पर एक मस्जिद तमीर की थी। एक बात यह भी है कि जब शहर जाने वाला पहला नौजवान लोगों को लेकर गार के करीब पहुंचा तो उसने कहा, तुम लोग यहीं ठहरो,
میں جا کر انہیں خبر کر دوں۔ اب یہ ان سے الگ ہو کر غار میں داخل ہو گیا، ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے پھر ان پر نیند طاری کر دی۔ بادشاہ اور اس کے ساتھی اسے تلاش کرتے رہ گئے، نہ وہ ملا اور نہ ہی وہ غار انہیں نظر آیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی نظروں سے غار کو اور ان سب کو چھپا دیا۔ ان کے بارے میں لوگ خیال ظاہر کرتے رہے کہ وہ 7 تھے، 8واں ان کا کتا تھا، یا وہ 9 تھے، 10واں ان کا کتا تھا۔ بہرحال اس کی گنتی کا صحیح علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا، ان کے بارے میں زیادہ بحث نہ کریں اور نہ ان کے بارے میں کسی سے دریافت کریں، کیونکہ ان کے بارے میں لوگ اپنی طرف سے باتیں کرتے ہیں، کوئی صحیح دلیل ان کے پاس نہیں۔ مشرکین کا دوسرا سوال تھا، ذوالقرنین کون تھا؟ ذوالقرنین کے بارے میں تفصیلات یوں ملتی ہیں، ذوالقرنین ایک نیک، خدا رسیدہ اور زبردست بادشاہ تھا۔ انہوں نے 3 بڑی مہمات سر کیں۔ پہلی مہم میں وہ اس مقام تک پہنچے جہاں سورج غروب ہوتا ہے۔ یہاں انہیں ایک ایسی قوم ملی جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے انہیں اختیار دیا کہ چاہیں تو اس قوم کو سزا دیں، چاہیں تو ان کے ساتھ نیک سلوک کریں۔ ذوالقرنین نے کہا کہ جو شخص ظالم ہے ہم اسے سزا دیں گے، اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ بھی اسے سزا دیں گے، البتہ مومن بندوں کو نیک بدلہ ملے گا۔ دوسری مہم میں وہ اس مقام تک پہنچے جہاں سے سورج طلوع ہوتا ہے۔ وہاں انہیں ایسے لوگ ملے جن کے مکانات کی کوئی چھت وغیرہ نہیں تھی۔ تیسری مہم میں وہ 2 گھاٹیوں کے درمیان پہنچے جہاں کے لوگ ان کی بات نہیں سمجھتے تھے۔ انہوں نے اشاروں میں یا ترجمان کے ذریعے یاجوج ماجوج کی تباہ کاریوں کا شکوہ کرتے ہوئے ان سے درخواست کی کہ وہ ان کے اور یاجوج ماجوج کے درمیان ایک بند بنا دیں۔ ذوالقرنین نے لوہے کی چادریں منگوائیں، پھر ان سے ایک چادر بنا دی، اس میں تانبا پگھلا کر ڈالا گیا۔ اس کام کے ہونے پر ذوالقرنین نے کہا، یہ اللہ کا فضل ہے کہ مجھ سے اتنا بڑا کام ہو گیا۔ قیامت کے قریب یاجوج ماجوج اس دیوار کو توڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ذوالقرنین کے بارے میں مختلف وضاحتیں کتابوں میں ملتی ہیں۔ قرنین کے معنی 2 سمتوں کے ہیں۔ ذوالقرنین دنیا کے 2 کناروں تک پہنچے تھے، اس لیے انہیں ذوالقرنین کہا گیا۔ بعض نے قرآن کے معنی سینگ کے لیے لیے ہیں، یعنی 2 سینگوں والے۔ ان کا نام سکندر تھا، لیکن یہ یونان کے سکندر نہیں ہے جسے سکندر اعظم کہا جاتا ہے۔ یونانی سکندر کافر تھا، جبکہ یہ مسلم اور ولی اللہ تھے۔ یہ سام بن نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ خضر علیہ السلام ان کی فوج کا جھنڈا اٹھانے والے تھے۔ تیسرے سوال یعنی روح کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ فرما دیجئے کہ روح میرے رب کے حکم سے قائم ہے، یعنی روح کی حقیقت اسی کے علم میں ہے، اس کے سوا اس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا۔ روح کے بارے میں یہودیوں کی کتابوں میں بالکل یہی بات درج تھی کہ روح اللہ کے حکم سے قائم ہے، اس کا علم اللہ ہی کے پاس ہے اور اس نے اپنے سوا کسی کو نہیں دیا۔ یہودیوں نے مشرکوں سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ اگر انہوں نے روح کے متعلق کچھ بتایا تو سمجھ لینا وہ نبی ہی ہیں، اور اگر صرف یہ کہا کہ روح اللہ کے حکم سے قائم ہے تو سمجھ لینا کہ وہ سچے نبی ہیں۔ آپ نے بالکل یہی جواب ارشاد فرمایا۔ لگے ہاتھوں یہاں ایک واقعہ بھی سن لیں۔ جب مسلمانوں نے ہندوستان فتح کیا تو ہندو مذہب کا ایک عالم مسلمان عالموں سے مناظرہ کرنے کے لیے آیا۔ اس نے مطالبہ کیا، میرے مقابلے میں کسی عالم کو بھیجو۔ اس پر لوگوں نے امام رکن الدین کی طرف اشارہ کیا۔ اب اس ہندوستانی نے ان سے پوچھا، تم کس کی عبادت کرتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا، ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں جو سامنے نہیں ہے۔ اس پر اس ہندی عالم نے پوچھا، تمہیں اس کی خبر کس نے دی؟ امام رکن الدین بولے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس پر ہندی نے کہا، تمہارے پیغمبر نے روح کے بارے میں کیا کہا ہے؟ امام بولے، یہ کہ روح میرے رب کے حکم سے قائم ہے۔ اس پر ہندی عالم نے کہا، تم سچ کہتے ہو۔ پھر وہ مسلمان ہو گیا۔ حضرات گرامی، یہ تھا اصحاب کہف کا قصہ اور یوج ماجوج کا قصہ اور روح کا قصہ اور سکندر ذوالقرنین کا۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم نیکسٹ جو چیپٹر پڑھیں گے اس کے بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ کل ہی ہم آپ کو بتائیں گے۔
ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں ان باتوں پر جو یقین کرنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جو بہت ہی اسپیشل نیچر کی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے. صوفی سفر کے توسط سے ہم آپس میں جڑے رہیں. آمین ثم آمین.